السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو دوسرا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج جائیں حاصل پور بکرا منڈی۔ حاصل پور بکرا منڈی جناب لگ دیے منگل دن۔ حاصل پور بکرا منڈی سے جناب ریٹ چیک کرانے لگے ہیں، مکھی چینے جناب جانوروں کے ریٹ چیک کرانے لگے ہیں، اور جناب کافی ساری ڈھیر تعداد میں ماشاء اللہ جانور کھڑے ہیں، تو ریٹ چیک کرے ہیں۔ تو ویڈیو میں ایڈ تک ویکنا، تو جنہیں دوست اج تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل سبسکرائب کر دے میں نال گھنٹے بھی دباو، تاکہ جی ویڈیو اپلوڈ کریو تو نوٹیفکیشن تھوڑے تک بآسانی پہنچتے رہے۔ تو سب تو پہلے نمبر تو جناب تمہیں عرفان بھائی کو ماشاء اللہ بکرے کھڑے ہیں، عرفان بھائی کے بکرے تم چیک کر رہے ہیں، اور ریٹ بھی تمہیں پوچھ کے دس رہے ہیں کہ ریٹ ہے اور کتنی کتنی عمر ہے بھائی۔ باقی ویڈیو اینڈ تک ایک سو باقی جانور تم چیک کر رہے ہیں۔ یہ جناب بکرا تھا تمہیں ریٹ پوچھ کے دس رہے ہیں ماشاء اللہ بہترین ان پہ، اور پوچھنے پہ کہ ریٹ کرتے ہیں اور عمر کتنی کتنی ہے بھائی۔ ویڈیو اینڈ تک ویکنے اور بھی اس طرح کی کافی پالٹی جنہیں تمہیں ریٹ چیک کرا میں۔ السلام علیکم عرفان بھائی۔ اچھا کتنے جانور ہیں؟ چودہ جانور انہوں کا ریٹ منگتے پے ہیں؟ فائنل کی ہے محبت، یعنی کہ فائنل سے منڈی دا ریس 34,000، فائنل پیار محبت 28,000 روپئے۔ 28,000 نو موبائل نمبر دسو 0309 0309 5050 190 190। یہ جناب اس بھائی کا نمبر ہے بھی، اس نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جناب یہ دوسرا بھائی، تھی اپنا نمبر دسو 0304 0304 5991 209۔ یہ جناب بکرا انہیں کول نے اور جناب ماشاء اللہ یہ جانور اسلام بھائی کو کھڑے نے پہ، تو انہوں کا ریٹ پوچھ کے دسنے پہ کہ ریٹ منگتے پے ہیں جناب جانوروں کا۔ جناب ان شاء اللہ ہور بھی کافی سارے جانور منڈی میں کھڑے ہیں، تو چیک کر آنے ہیں، تو باقی ویڈیو میں تمہیں اینڈ تک دیکھنا۔ عمران بھائی کتنے جانور ہیں بھائی؟ جانور چھ جانور ہیں۔ تو انہوں کا کیا ریٹ منگتے پہ؟ چھ تو پٹھے حساب نہ بول کراؤ تو 40 42 38,000 فائنل۔ اچھا 38,000 روپئے فائنل، ٹھیک ہے۔ عمر کن عمر ہے؟ دو کٹورے ہے کہ سات ماہ دے۔ اچھا باقی نے 8 8 8.5 8 8 ماہ، ٹھیک ہو گیا۔ اپنا موبائل نمبر دسو 0315 0315 1058 1059 ہے جناب اس بھائی کا نمبر ہے۔ اور جناب ماشاء اللہ یہ بھی بکرے بھائیوں کو کھڑے ہیں، تو انہوں کا ریٹ پوچھ کے دسنے پہ کہ ریٹ منگتے پے ہیں جناب۔ ماشاء اللہ لاٹ چیک کر دیتے ہیں، بہترین لاٹ ہے بھائی جناب انہیں کو۔ ایک ایک جانور کا ریٹ پوچھ کے دسنے پہ پٹھے حساب میں کہ ریٹ منگتے ہیں۔ 10 بکرے 10 بکرے کی لاٹ ہے جناب سجاد بھائی کو۔ سجاد بھائی کیا ریٹ ہے جی؟ نہ فائنل نہ منگن نو بھاویں جو مرضی ہے جی، 32,000 منگنے 30,000 اپ پیار محبت منڈی دا ریٹ ہے 40,000 تے دے 36,000۔ اچھا موبائل نمبر دسو گڑ دو 0302 1461 776 ہے جناب اس بھائی دا نمبر۔ اس نمبر تے کی رابطہ کر سکدے نے۔ میں چل کے تنے ہور بکرے چیک کرنا چل کے۔ جناب تمہیں یہ جانور چیک کرائیے، اسنین بھائی کو ماشاء اللہ جانور کھلوتے ہیں، بہترین لاٹ ہے ماشاء اللہ خوبصورت 11 بکرا کی لاٹ ہے بھائی۔ اور جناب پٹھے کے حساب میں بھی تمہیں ریٹ پوچھ کے دس رہے ہیں بھائی کہ ریٹ منگتے ہیں۔ اسنین بھائی کی عمر کتنی کتنی ہے بھائی بکرا دی؟ بھائی جی 6 6 مہینے۔ 6 6 مہینے تو کیا ریٹ منگتے پے انہوں کا؟ بول تو کرتے پے 35,000، لیکن رابطے والے بریاون مل جاتے ہیں 32,000 نو، ٹھیک ہو گیا۔ باقی موبائل نمبر اپنا دس دیو 0300 0300 530 530 1148 1148۔ یہ جناب بھائی کا موبائل نمبر، اس نمبر تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں تمہیں ہور چل کے بکرے چیک کرنا اگے چل کے۔ وہ سامنے جناب لاٹ کھڑی ہے، تو اس لاٹ کا ریٹ چیک کراویے۔ یہ لاٹ کھڑی جناب، یہ تھوڑی جہاں درمیانہ سائز کے بکرے نے جناب۔ یہ بکرے کہتے ہیں بھائی 10 بکرے نے، یہ تھوڑے جہاں مکس جانور ہے جناب، یعنی کہ
ہاں چٹے چینے رتے چینے پیلے چینے مکس سیل پر. اچھا نا کیا ریٹ منگتا پہ ہیں؟ اٹھائی ہزار ہے. ہاں جی جانور سیل کیتے نہیں کوئی نہیں تھے اتنے بھائی جی میں دا سیل کیتی کھلا دا بکرے سیل کیتے نے. ہاں جی تے نہ تے محبت کتنے کر سو ریٹ دے وے بھائی 26000 ہو جائے 26000 پٹھے نو ٹھیک ہے. عمر کتنی ہے؟ عمر 6 مہینے عمر 26000 روپے جناب بھائی کہہ رہے ہیں کہہ رہے کہ جس ٹائم تسی رابطہ کرو گے اور بھی پیار محبت کر دیں گے. اچھا اپنا موبائل نمبر دس کر 0302 7371 7371 300 300 اے جناب نمبر ہے بھائی جان. اور جناب سجاد بھائی کو ماشاء اللہ بہترین جانور کھڑے نے جناب مکھی چینے جناب سجاد بھائی کتنے ہیں بھائی؟ اے آپ نہیں ہے بھیا بکرا آپ نہیں ہے؟ اچھا یہ تو آپ اور ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں بہترین بکرا ماشاء اللہ جناب کوالٹی والا بھی ہے. سجاد بھائی کیا ریٹ منگتے پہ پٹھا لاٹ کے حساب سے؟ تین پٹھوڑے لے دین. اچھا انہاں دا 40 منگدے پئے ہیں. اچھا تین دا 40 ایک دو تین یا تین جڑے چھوٹے ہیں. اچھا نہ چھوٹے دو پٹھوڑے ہیں. ہاں بڑے دا ایک دا منگدے پئے ہیں. انہاں دا 1,10,000 روپے. ٹھیک ہو گیا. اپنا موبائل نمبر دسو. 300 پورا 0300 پورا 4371 4371 0016 یہ جناب بھائی دا نمبر ہے. اس نمبر تسی رابطہ کر سکتے ہیں. ماں چل کے تینوں ہور اگے بکرے چیک کریں نا بہترین جانور جناب انشاءاللہ. یہ بھی ماشاء اللہ جناب انہیں بھائی کو بھی بکرا لاٹ کھلوتی ہے اور بہترین لاٹ ہے ماشاء اللہ. باقی ان شاء اللہ تمہیں ایک نویں ویڈیو لینا دوستوں کا تم ریٹ دساں گے اس وقت دوستوں کو اجازت چاہنا. خدا حافظ.